شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. حج ایک ایسی عبادت ہے جس کے بارے میں عمومی تاثر یہ ہے کہ یہ شاید بہت مشکل ہے، اس کے احکامات بہت پیچیدہ ہیں، اس کا طریقہ ہر انسان کے لیے سیکھنا اور اسے ذہن میں رکھنا مشکل ہے۔ تو ہم مختصراً انگلیوں پر حج کرنے کا جو طریقہ ہے وہ ذکر کریں گے تاکہ ہر مسلمان کے لیے حج بیت اللہ کا جو سفر ہے وہ آسان بھی ہو جائے اور اسے یہ معلوم ہو کہ حج کرنا کوئی مشکل عمل نہیں ہے۔ یاد رکھیں کہ حج 5 دنوں کے دوران حج کا فریضہ سر انجام دیا جاتا ہے۔ حج کا جو سب سے پہلا دن ہے وہ 8 ذی الحج ہے، نمبر 2 9 ذی الحج، 10 ذی الحج، 11 ذی الحج اور 12 ذی الحج۔ یہ 5 دن ہیں، ہر ایک دن کے اعمال کو اپنے پیش نظر رکھنا، ان کو سیکھنا اور سمجھنا، یہ انشاءاللہ العزیز حج کا جو عمل ہے اس عمل کو اللہ کی رضا کے حصول کا ذریعہ اور اللہ رب العزت کی بارگاہ کا مقبول حج بنانے کا باعث ہو جائے گا۔ سب سے پہلا دن 8 ذی الحج ہے۔ آج کل انتظامی طور پر تھوڑا سا اس میں یہ تبدیلی دیکھنے میں آئی ہے کہ 8 ذی الحج کی صبح کے بجائے 7 اور 8 کی درمیانی شب میں جو حج گروپ ہیں، معلمین ہیں، وہ اس کا اعلان کر دیتے ہیں کہ ہم نے حج کے لیے احرام باندھنا ہے اور اس کے بعد منیٰ روانہ ہونا ہے۔ حج کے پہلے دن میں منیٰ میں 5 نمازیں ہیں، وہ 8 ذی الحج کی ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور 9 ذی الحج کی فجر اصولی طور پر یہ ہیں، لیکن انتظامی طور پر آج کل اس کے بجائے پہلے دن ہی یعنی 7 اور 8 کی درمیانی شب میں لے جاتے ہیں اور 8 ذی الحج کی جو 5 نمازیں ہیں وہ منیٰ میں ادا کی جاتی ہیں۔ حج کا جو پہلا دن ہے اس پہلے دن کا صرف یہ عمل ہے کہ حج کی نیت سے احرام باندھا، احرام باندھنے کا جو طریقہ عمرے کی ادائیگی میں ذکر کیا گیا اس کے مطابق احرام باندھا اور احرام کی جو پابندیاں ہیں ان پابندیوں کا خیال کیا اور اس کے بعد مکہ مکرمہ میں یا جہاں کہیں بھی رہائش ہے وہاں سے منیٰ چلے گئے اور منیٰ میں جا کر 5 نمازوں کی ادائیگی، یہ 8 ذی الحج جسے یوم الترویہ کہتے ہیں، اس یوم الترویہ کے 8 ذی الحج یعنی حج کے پہلے دن کے جو اعمال ہیں وہ صرف ان 5 نمازوں کی ادائیگی ہے۔ ان 5 نمازوں کی ادائیگی کے بعد حج کا جو دوسرا دن ہے وہ دوسرا دن یوم عرفہ کہلاتا ہے، یعنی 9 ذی الحج۔ 9 ذی الحج کو 8 اور 9 کی درمیانی شب یا 9 کی صبح صبح میدان عرفات میں جانا ہوتا ہے اور میدان عرفات میں اس بات کی تسلی کر کے کہ آیا انسان عرفات کی حدود کے اندر ہی ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ ان حدود سے باہر ہو، اس حدود کے اندر قیام کرنا اور اس طرح قیام کرنا کہ غروب آفتاب تک وہاں پر رہنا، غروب آفتاب سے پہلے وہاں سے چل پڑنا یا دوڑ پڑنا یہ ٹھیک نہیں ہے، اس وقت میں وہاں رہنا یہ حج کا رکن ہے۔ اور اس دوران ظہر اور عصر کی 2 نمازیں ہیں، ان 2 نمازوں کو اگر مسجد نبوی میں امام صاحب کے ساتھ ہیں تو 2 نمازوں کو جمع کر کے پڑھنا، ورنہ اگر اپنی اپنی جگہ پر ہیں تو اپنے وقت پر نمازوں کی ادائیگی، اور اس کے علاوہ جو وقت ہے اس وقت کو اعمال کے اندر، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعاؤں کے اندر، مناجات کے اندر اور ذکر و اذکار اور تسبیحات کے اندر مصروف رہ کر گزارنا، یہ یوم عرفہ کے اعمال ہیں۔ اور اس میں اس بات کا اہتمام کرنا کہ غروب آفتاب سے پہلے پہلے کہیں انسان وہاں سے نکل نہ جائے، اور غروب آفتاب کے بعد پھر یہ جو دوسرا دن ہے، اس دوسرے اور تیسرے دن کی جو درمیانی شب ہے یہ شب مزدلفہ کی شب کہلاتی ہے، اس کو الگ طور پر بھی ذہن نشین فرما لیں کہ اس رات میں نماز مغرب عرفات میں نہیں پڑھنی بلکہ وہاں سے مزدلفہ جانا ہے
اور مزدلفہ جا کر مغرب اور عشاء کی دونوں نمازیں وہ اکٹھی کر کے پڑھنی ہیں، اور اکٹھی کر کے پڑھنے کے بعد اس رات میں جتنی توفیق ہو عبادات کا اہتمام کریں، اور اگر تھکاوٹ کی وجہ سے آرام کرنا لازم ہی ہو تو پھر یہ اہتمام ہو جائے کہ تہجد کے وقت اٹھ جائیں، یا پھر رات کو سونے سے پہلے پہلے جتنی اللہ رب العزت توفیق نصیب فرمائے اعمال کا اہتمام ہو، ذکر و اذکار کا، تسبیحات کا، اللہ رب العزت سے مانگنے کا، اس کا اہتمام ہو، اور فجر کی نماز وہ مزدلفہ میں پڑھنے کے بعد جو اشراق کا وقت ہے، سورج کے نکلنے کا جو وقت ہے، اس وقت تک وقوف مزدلفہ ہے، اس جو وقت ہے یعنی شروع کے شمس کا، سورج کے نکلنے کا، اس وقت سے پہلے پہلے مزدلفہ سے ہرگز نہ نکلیں. اور اس رات میں ایک عمل اور ہے، وہ یہ ہے کہ مزدلفہ سے کنکریاں چن لیں جو اگلے تین دنوں میں، یعنی جو یوم النہر ہے اور اس کے بعد 11 اور 12 ذی الحج ہے، اس میں جو رمی کے لیے جو کنکریاں کام آئیں گی، ان کنکریوں کو چن کر دھو کر کسی بوتل میں، کسی تھیلی وغیرہ میں ڈال لینا. یہ بھی یہ جو مزدلفہ کی رات ہے، اس رات کا یا صبح کے وقت کا مزدلفہ کے مقام کا عمل ہے، اس عمل کا خیال کرتے ہوئے اس کو سر انجام دے دینا چاہیے. اب حج کا تیسرا دن ہے، یہ حج کا جو تیسرا دن ہے، اس تیسرے دن میں سب سے زیادہ اعمال ہیں. سب سے پہلے فجر کی نماز مزدلفہ میں ادا کی، اور شروع کے شمس تک، اشراق کے وقت تک وہیں پر وقوف کیا، ذکر و اذکار میں، دعاؤں میں مشغول رہے، اور سورج کے طلوع ہوتے ہی وہاں سے روانہ ہوئے، اور اس بات کی تسلی کر لی کہ ہمارا رخ اور راستہ وہ جمرات کی طرف ہے، وہ رمی کے لیے ہم جا رہے ہیں اور جمرات کی طرف جانا ہے، اور اس دن جا کر بڑے شیطان کی رمی، پہلے دو شیطانوں کو چھوڑ کر جو بڑا شیطان ہے جمرہ عقبہ، اس کی رمی کرنی ہے، 7 کنکریاں مارنی ہیں، اور وہ 7 کنکریاں مارنے کے بعد جو دوسرا عمل ہے وہ قربانی کرنے کا عمل ہے. قربانی جب ہو جائے اور اس بات کی تسلی ہو جائے کہ قربانی ہو گئی، تو تیسرا عمل وہ حلق کروانا ہے. حلق کروانے کے بعد احرام کھول کر غسل کر کے، یہ کسی درجے میں انسان اس موقع پر حلال ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر بیت اللہ شریف کی حاضری ہے، اور وہاں جا کر طواف زیارت ہے. یہ طواف زیارت بھی حج کے ارکان میں سے ہے، اور یہ جو طواف زیارت ہے، اس کے موقع پر عموماً یہاں سے جانے والے حجاج یہ سمجھتے ہیں کہ رش بہت زیادہ ہے. یہ یاد رکھیں کہ اللہ رب العزت نے طواف کے عمل کو اس اعتبار سے آسان کر دیا کہ جب آدمی باہر سے دیکھتا ہے تو بڑا مشکل لگتا ہے، لیکن جب مطاف میں اتر جائے تو اللہ رب العزت کی رحمت سے وہاں آسانی ہو جاتی ہے. تو یہ طواف کر لیا جائے، اور اگر دن میں حوصلہ نہ ہو، انسان کو ہمت نہ ہو سکے، تو پھر رات کا جو وقت ہے اس میں ذرا سہولت ہوتی ہے طواف کرنے کی، طواف کر کے اس کے بعد سائی بھی کرنی ہے، اور سائی سے فارغ ہو کر پھر رات کو مکہ مکرمہ میں رکنا نہیں ہے، واپس منا میں چلے جانا ہے. اور یہ جو حج کا تیسرا دن ہے، یہ تیسرا دن ہم مزدلفہ سے چلے تھے اور رمی کی، اس کے بعد جو ہے وہ قربانی کی، قربانی کرنے کے بعد حلق کروایا، حلق کروانے کے بعد جو احرام ہے اسے کھول کر عام کپڑے پہنے، اور عام کپڑے پہن کر طواف زیارت کیا، اور طواف زیارت سے فارغ ہو کر سائی کی، اور سائی سے فارغ ہو کر واپس منا میں چلے گئے. اور اب جو حج کا چوتھا اور پانچواں دن ہے، یعنی 11 اور 12 ذی الحج، ان دونوں دنوں میں بس صرف منا کا قیام ہے، وہاں کی نمازیں ہیں، ذکر و اذکار ہے، اور زوال کے وقت کے بعد تینوں شیطانوں کو 7 کنکریاں مار کر یہ رمی ہے. اس رمی کے علاوہ وہاں پر کوئی اور عمل نہیں ہے. تو گویا کہ حج کا پہلا دن احرام باندھ کر منا میں گئے، 5 نمازیں پڑھی، دوسرے دن میں میدان عرفات میں گئے، وہاں زہر عصر کی نمازیں پڑھی، غروب آفتاب تک وہاں رہے، اور غروب آفتاب کے بعد وہاں سے نکلے، اور اس رات میں مزدلفہ میں قیام کیا، مغرب اور عشاء کی نمازیں پڑھی، فجر پھر مزدلفہ میں پڑھی، اور شروع کے شمس تک یعنی طلوع آفتاب تک وہاں پر موجود رہے. حج کے تیسرے دن میں مزدلفہ سے نکلے اور جا کر رمی کی، بڑے شیطان کی، صرف بڑے شیطان کی رمی کرنی ہے، اس کے بعد قربانی کی، قربانی کرنے کے بعد حلق کروایا، اس کے بعد احرام سے فارغ ہوئے، اور احرام سے فارغ ہو کر طواف زیارت اور سائی کی، اور اس کے بعد واپس منا میں آگئے. اور 11 اور 12 کے جو دو دن ہیں، یعنی حج کا چوتھا اور پانچواں دن، یہ دونوں دن منا میں اس انداز سے گزارے کہ وہاں پر رمی ہے تینوں شیطانوں کی، اس کے علاوہ معمول کے اعمال ہیں،
اس کا نام حج ہے، اور یہ حج کا آسان ترین عمل ہے اور آسان ترین طریقہ ہے، اس کو پیش نظر رکھنے کی ضرورت ہے، بار بار اس کو دہرانے کی، یہ لکھا ہوا اپنے سامنے رکھ کر اس کو اپنے ذہن نشین کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہ ذہن نشین ہو جائے تو حج کرنا آسان ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حج کو سیکھ کر اس کی ادائیگی کی اپنی رحمت سے توفیق عطا فرمائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دعوني من كلام ذوي الجدال وأعطوني حبالا من وصالي قناة في سما الأفلاك جاءت بأغلال على أهل الضلال.